أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله صلى الله على محمد السلام عليكم ورحمة الله أصحاب النبي الكريم من حاضر وأطيع الله وأطيع الرسول تو واو عطفا أطيعو یہ فعل ہے اور واو ضمیر علامت اس کا فاعل اور اللہ پر حالت اس میں جلالت پر نصب آئے گی یہ اطیعو کا مفعول ہے واو عطفہ اطیعو فعل اور واو علامت اس کا فاعل اور رسولا یہ لام پر زبر اس لیے یہ اطیعو کا مفعول ہے فعل اور فاعل اور مفعول مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو گیا فعل فاعل مفعول مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو گیا پھر یہاں پر بھی فعل اور فاعل مفعول مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوگا اور اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو اللہ حضور علیہ السلام کے ندائے پاک کا صدقہ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور یہ میرے اور آپ کے لیے بخشش کا ذریعہ بنائے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کا بٹن دبائیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم